बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। आज के प्रोग्राम में भी मौजूदा सियासी तनाज़ुर में और मुल्की हालात के ऊपर बात की जाए, जहाँ पर जजेस का अपनी सीनियरिटी चैलेंज करने का मामला है सुप्रीम कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का, दूसरी तरफ ग्रैंड अलायंस की बाज़गाह शीट के बाद कोई बड़ी तहरीक की बात की जा रही है। एक और जानिब से अगर हम देखें तो IMF के पाकिस्तान की टीम के दौरे हैं और उसके बाद मुख्तलिफ लोगों से उनकी मुलाकातें जो कि सोची नहीं जा सकती थी कि आज से पहले देखी जाए कि ऐसा तारीख में हुआ हो, जैसे चीफ जस्टिस या फिर मुख्तलिफ और सियासी रहनुमाओं से मुलाकातों की बात की जाती है। इन्हीं हवालों से आज के प्रोग्राम में भी डिस्कशन की जाएगी और मुल्की मईशत की भी बात करें तो IMF के दबाव की बात की जा रही है। हमारे साथ प्रोग्राम के इस हिस्से में मौजूद हैं सरबरा मुस्लिम लीग ज़िया और रुकन कौमी असम्बली, इस वक्त हुकूमत के इत्तेहादी भी हैं, साबिक वफाकी वज़ीर भी है, एजाज़ उल हक साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। जी थैंक यू। एजाज साहब, ग्रैंड अलायंस अपोजिशन ने बड़े जोश से ऐलान किया था लेकिन अभी तक तातुल का शिकार है। फैसल वाडा ने कल ये बोला है कि जो ग्रैंड अलायंस में या अपोजिशन की बहुत सारी जमातें वो तो हुकूमत के साथ शामिल हैं। आप समझते हैं कि ऐसा मुमकिन है? देखिए, इस पे हुकूमत को भी थोड़ी सी अक्लमंदी का काम करना चाहिए, हिकमत अमली का काम करना चाहिए कि बहुत सी जमातें मैं देख रहा हूँ जिनके पास ये अपोजिशन वाले जा रहे हैं, वो हुकूमत के ज्यादा करीब है, लेकिन पिछले एक साल से उनको इग्नोर किया गया। इलेक्शंस में ये इकट्ठे थे। एक कराची में जो भी मीटिंग हुई है मैं उसका जिक्र कर रहा हूँ GDA के साथ। तो GDA और हुकूमत तो एक साथ चल रहे थे, लेकिन अचानक क्यों रास्ते जुदा हो गए और अब दूसरों को मौका मिल रहा है उनसे बातचीत करने का, और हुकूमत जो है राब्ता ही नहीं कर रही किसी के साथ। तो आहिस्ता आहिस्ता तो फिर ये इकट्ठे होते जाएंगे और ग्रैंड अलायंस बन भी सकता है, क्योंकि अभी भी जो जमातें हैं वो तो खैर इतनी रेलेवेंट नहीं है। जब तक कि मौलाना फजल रहमान या GDA या बलूचिस्तान से कोई बड़ी जमात नहीं आती इनके साथ, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये इतनी कोई पेशरफ्त होगी। लेकिन अगर आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने सबको इकट्ठा कर लिया तो फिर हुकूमत के लिए भी एक चैलेंज जो है वो सामने आ जाएगा। लेकिन एजाज उल हक साहब, आपने कहा हुकूमत क्यों इतनी सर्दमुरी का मुजाहरा कर रही है या फिर बेखबरी का कि राब्ते नहीं करी, तो आपको लगता है कि हुकूमत को राब्ते करना जरूरी है या हुकूमत के राब्ते के बगैर ही मामलात हो जाते होंगे ना? देखें, हुकूमत के राब्ते के बगैर मामलात अगर होते होंगे, जरूर होते होंगे। माजी में भी होते रहे। 2018 और 23 के दरमियान भी बहुत से हुकूमत नंबर तक असेंबली के अंदर पूरे करते रहे। मैं उसी तनाज़ुर में जिन्होंने करने थे। आप उसी तनाज़ुर में बात कर रहे हैं, मैं भी समझ गया था कि आप उसी तनाज़ुर में बात कर रहे हैं, लेकिन कब तक सपोर्ट जारी रहेगी? यही हुआ था एंड में कि वो जिनकी सपोर्ट थी उनको फिर कहां से कहां लाने की कोशिश की और फिर पूरा तख्ता ही धड़म तख्ता हो गया। इसी तरह हुकूमत को भी चाहिए कि कम से कम जो पॉलिटिकल फैसल वाडा है ना, वो भी हुकूमत के इत्तेहादी या हुकूमत के, ये पता नहीं कि जमात में किसमें है, लेकिन हुकूमत में है वो भी, और वो राब्ताकारी में भी होंगे। फिर देखिए, वो एक तासुर दिया हुआ है। अब मैं उस पर कोई बातचीत नहीं करना चाहता। कितनी ऑथेंटिक बात करते हैं, कितनी नहीं करते, कितने तुक्के लग जाते हैं, अब मैं इस पर कोई जिक्र नहीं करना चाहता। वो पता नहीं हुकूमत के इत्तेहादी हैं कि नहीं है। किसी मीटिंग में तो मैंने नहीं देखा, किसी खाने में मैंने नहीं देखा, लेकिन लाजिमी बात है कहीं ना कहीं राब्ते होंगे उनके। ठीक है, लेकिन आप समझते हैं कि कोई ऑथेंटिक उनकी बात आपको नहीं लगती, लेकिन आप समझते हैं तुक्के लगाते हैं वो। अच्छा, ये बताइएगा कि 1 साल मुकम्मल हुआ इस हुकूमत को, मतलब अब इस टेन्योर की बात की जाती है, कहाँ खड़े नजर आते हैं आपको? क्या वो अपनी एक पॉपुलैरिटी की जो एक लूज करने की बात हो रही थी उसको वो गेन कर सकें? हम देख रहे हैं रोज़ इफ्तिताह हो रहे हैं, कभी अंडर पासेस इस्लामाबाद में फ़ौरन शॉर्टेस्ट टाइम में बनाने का रिकॉर्ड कायम करना है। बात के बात और है कि हालात जब बारिश होती है तो क्या होते हैं, लेकिन ये है कि तख्तियाँ फ़ौरन लग रही हैं। वज़ीर आला पंजाब के दौरे हम देख रहे हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी है, लैपटॉप बट रहे हैं, किसान के हवाले बड़े अच्छे प्रोग्राम्स हैं। मैं बात तनकीद में नहीं कर रहा, लेकिन आपको लगता है कि जो ये चाह रहे थे उस टारगेट को अचीव किया इन्होंने? देखिए, कंपैरेटिवली मैं बात कर रहा हूँ आपसे। अगर पंजाब को देखें कंपैरेटिवली विद KPK, बलूचिस्तान एंड सिंध, तो आई थिंक पंजाब इज फार अहेड। ओके, चाहे वो मैं मतलब लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहा हूँ, अपना मामलात जो अभी आपने जिनका जिक्र किया वो इतने भी नहीं है कि खाली तख्तियां लग रही हैं। नहीं, मैंने कहा थोड़ी बहुत पेशरफ्त भी हो रही है। पेशरफ्त की बात की मैंने, तो बहुत अच्छे प्लान्स हैं, हो रहे हैं। हाँ, अच्छे प्लान है और इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। और ये इसको एज अ चैलेंज लेना चाहिए सिंध गवर्नमेंट को भी, क्योंकि वो भी वहाँ कोई मेरे ख्याल में 35 साल से सिंध में ऑन एंड ऑफ हुकूमत कर रहे हैं। और KPK को भी जो 13-14 साल से पिछले
KPK میں حکومت کر رہے ہیں اور سوائے دھرنوں کے اور لانگ مارچ کے میرے خیال میں کوئی ایسا پازیٹیو چیز نظر نہیں آئی جس کو میں کہہ سکوں آپ کے سامنے بیٹھ کر کہ جی بہت اچھا کام ہو رہا ہے. لیکن پنجاب کی میں چند چیزیں آپ کو گنوا سکتا ہوں کہ جہاں پہ پازیٹیو کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو بات ہے نا کہ حکومت کا آپ نے پوچھا کہ بھئی پاپولیرٹی کی بات میں نہیں کر رہا, لیکن حکومت اب خوش قسمتی سے اکانومی تھوڑی بہت ریوائیو ہو رہی ہے. ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ابھی نہیں آ رہا. میکرو اکنامکس فگرز آر ویری گڈ. مائکرو دے ہیو ٹو کانسنٹریٹ کہ مائکرو لیول پہ بھی جائے اکانومی کو سیدھا کیا جائے. وہ مینجمنٹ کے مسائل ہیں, وہ گورننس کے مسائل ہیں. بڑھ گئی ہیں. جی کیا کہا؟ میں نے کہا گورننس کے اور مینجمنٹ کے مسائل تو بھی موجود ہیں جس کی وجہ سے ٹرکل ڈاؤن گورننس کے مسائل تو ہمیشہ ہی موجود رہتے ہیں, کیونکہ گورننس کے مسائل کبھی بھی حل اس لیے نہیں ہوئے کہ گورننس کے اندر جن لوگوں کو اپنے ساتھ ایز اے ٹیم لگایا جاتا ہے, جب وہ ٹیم نہیں پرفارم کر رہی ہوگی تو آپ اکیلا آدمی بیچارہ کہاں تک بھاگے گا. تو یہی PTI کا پرابلم تھا کہ ایک ایسی ٹیم لگائی ہوئی تھی ساتھ جو کہ ڈیلیوری نہیں کر سکی. اور موجودہ حکومت کو بھی دیکھیں نا, پالیٹکس کے اندر, سیاست کے اندر, جمہوریت کے اندر اور پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ جس کو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ پریکٹیکل نہیں ہے, وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص جیت کر آ گیا اور 2 دفعہ 3 دفعہ 5 دفعہ وہ سمجھتا ہے کہ اب میرا یہ مطلب بنتا ہے, حق بنتا ہے کہ میں 10 سال وزیر بھی بنوں اور میں سب سے بہتر وزارت بھی لوں, چاہے اس کو اس وزارت کے بارے میں نہ کچھ پتا ہو, نہ اس کی کوئی حکمت عملی ہو, بس وہ پھر بیوروکریسی ہی چلاتی رہتی ہے اس کو. اجاز صاحب یہ بتائیے گا کہ بیک ڈور رابطے اتحادی حکومت کے اور پاکستان تحریک انصاف کے, اس کی بڑی افواہیں ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ کچھ ڈیل ہو رہی ہے, کچھ پوائنٹس رہ گئے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات تو ایک فیس آف تھا, وہ ختم ہو گیا, جو شروع میں ہم نے کہا تھا کہ یہ میچ بارش کی وجہ سے جو ہے وہ بند ہو جائے گا, آگے چل ہی نہیں سکے گا ٹیسٹ میچ. آپ بتائیں کہ کیا یہ رابطے ہو رہے ہیں؟ دیکھیں کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ رابطے نہ ہوں. کسی سٹیج میں بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے جی کہ رابطے بند ہو گئے, چاہے وہ حکومت کے ساتھ ہوں, چاہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوں, کہیں نہ کہیں رابطے ہوتے رہتے ہیں. دوسری بات ہے کہ جب مذاکرات ہونے ہیں وہ اسی پارلیمنٹ کے تھرو ہونے اور اسی کمیٹی کے تھرو ہونے جو بنی ہوئی تھی, اس کو ابھی تک تحلیل نہیں کیا گیا. یہ اب PTI والوں نے سوچنا ہے, جب ہر جگہ سے کوشش کر کے آخر میں انہوں نے یہی کہنا جی آئیں ہم بیٹھ کر گفتگو کرتے ہیں, تو جتنی جلدی سوچ لیں گے اتنا ہی بہتر ہوگا. ہم نے تو اسپیکر سے ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو تحلیل نہ کریں کمیٹی کو, کیونکہ آگے چل کر پھر یہ کام اپنا شاید شروع کر دیں. مطلب یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کمیٹی بنائی نہیں گئی, یہ کمیٹی ڈالی گئی ہے جو چلتی رہے گی. کمیٹی ڈالنا سمجھ لیں, اس کمیٹی کو ڈالنے سے پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ کمیٹی نکلے گی کب ہماری. تو اس کے لیے ان کو چاہیے جو کمیٹی جنہوں نے ڈالی ہے تو آئیں اپنی کمیٹی کو لینے کے لیے بھی آئیں وہاں. بالکل. اچھا, IMF کے ٹیم کے جو دوروں کی بات کی جا رہی ہے, جس طرح چیف جسٹس سے ملاقات ہے, مختلف اور اداروں کے سربراہوں سے یا پھر سیاسی لوگوں سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, آپ کو کیا لگ رہا ہے مزید دباؤ کا شکار آنے والی ہماری معیشت, شرائط اور عائد ہونے لگی ہیں؟ دیکھیں جتنے دباؤ میں رہ چکی ہے میرے خیال ہے اس سے زیادہ دباؤ تو مجھے نظر نہیں آتی. آپ اسے رہا کچھ نہیں, لیکن یہ بھی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ چیف جسٹس سے کیا ملنے کے لیے جا رہے ہیں. اکانومی کی تو بات میں سمجھتا ہوں, پارلیمنٹیرینز کو ملیں, فائنانس منسٹر کو ملیں, شیڈو فائنانس منسٹر کو ملیں, اپوزیشن کی پارٹیز کو ملیں, وہ تو ایک بات سمجھ آتی ہے آپ کو, کیونکہ سب نے مل کر پہیہ چلانا ہے آگے. لیکن چیف جسٹس کو ملنا یا پھر ججز کے نیچے جا کے ان کو ملنا, یہ تو ہماری اپنی توہین ہے میں سمجھتا ہوں, اور یہ ہماری جوڈیشری کی بھی توہین ہے اور ہمارے ہائیسٹ جو جوڈیشل فورم ہے اس کی بھی میں سمجھتا ہوں توہین ہے. تو اس پہ ان کو سوچنا چاہیے تھا جو ہیلم آف دی افیئرز بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی ہمیں ملنا چاہیے اور ہمیں مل کر اس سے کیا نکالنا ہے. یا پھر ہمارے فورن آفس یا پھر ہمارے جو منسٹریز ہیں ان کے حوالے سے جہاں سے پروسیس ہو کے چیزیں آگے جاتی ہیں ان کو روکنا چاہیے تھا کہ بھئی اس کی وجوہات بتائیں کہ آپ ملنے کیوں چاہ رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ ہم قرضہ لینے والے ہیں اور وہ دینے والے ہیں, ہمیں بات ان کی ماننی پڑتی ہے, یہ ہماری مجبوری ہے. میں نے کہا یہ بڑا انفارچونیٹ سچویشن ہے, ہم اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ ماضی میں تو ہم نے ان کی مطلب ہر چیز کی ڈکٹیشن لی ہے, لیکن اب کیونکہ اکانومی ریوائیو کر رہی ہے تو کچھ چیزوں پہ تھوڑی سی فلیکسیبلٹی آئے گی. حقیقت تو وزیر اعظم نے بھی بولی نا کہ جی میں دعا کرتا ہوں کہ جس سے ملنے جاؤں سربراہ سے وہ یہ نہ سوچے کہ کچھ مانگنے آیا ہوں, لیکن ہماری مجبوری ہے
کہ ہمیں معاملات کو چلانا ہے آگے، تو وہی چیز سامنے آتی ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو حکومت کے لیے مسائل بنیں گے، آپ دیکھیں آئی ایم ایف نے پہلے، آپ کو یاد ہوگا ہم گزشتہ کئی پروگرامز اس کے اوپر کر چکے ہیں کہ جب بھی یہ پروگرام کوئی آتا ہے نیا یا اس کی کوئی آگے نئی ٹرنچ کی بات ہو رہی ہوتی ہے تو شرائط میں یہ پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا تھا سرکولر ڈیٹ کی جو سب سے بڑی وجہ تھی وہ آئی پی پیز، اور آئی پی پیز نو ڈاؤٹ انہوں نے ملک کا کباڑا کر کے رکھ دیا، کمر توڑ کے رکھ دیا، اور ابھی بھی عام آدمی جو ہے اس کا شکار ہے، نشانے پہ ہے. جتنا بھی کر لیں ابھی بہت کم اس کے اندر کام ہوا. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان سے یک طرفہ معاہدے ختم نہ کیے جائیں، یعنی کہ ایک معاملہ ایسا نظر آ رہا ہے کہ جب بھی وہ چاہیں، جب چاہیں آپ کے آرم ٹوسٹنگ کر لیں، جب چاہیں جس ڈائریکشن میں آپ کو لے جائیں، آپ اپنے مفاد میں کچھ نہیں کر دیکھیں سکتے. آئی پی پیز کے ساتھ بڑی پیش رفت ہوئی ہے. 5-6 تو بڑے جو پروجیکٹ تھے لائک ہب کو بند ہو چکے ہیں یا انہوں نے بند کرنے کا سوچ لیا ہے. اب ایک پرانی حکومتوں نے اگر رشوت لینے کے لیے یا کرپشن کرنے کے لیے گندے معاہدے کیے ہوئے تو ہمیں ان کو لے کر چلنا پڑ رہا ہے. تو قوموں کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں، کچھ میٹھے ہوتے ہیں، کچھ کڑوے ہوتے ہیں. اب جو بھی فیصلے ہوں گے وہ کڑوے فیصلے کرنے پڑیں گے. لیکن ایوری پولیٹیکل لیڈر، میں بڑا کھل کے بات کرتا ہوں، ہیز ہز اون ویسٹڈ انٹرسٹ. اس کا اپنا انٹرسٹ ہے ان آئی پی پیز کے اندر. اگر آپ ان کو اٹھا کر کھول کر دیکھیں گے تو بہت سی ایسی میں کمپنیوں کا بتا سکتا ہوں جن میں ان کے حصے ڈلے ہوئے ہیں. ایسے ہی ہے. بہت بہت شکریہ اعجاز الحق صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے. سربراہ مسلم لیگ ضیاء، رکن قومی اسمبلی اور سابق وفاقی وزیر اعجاز الحق صاحب. ہم لیتے ہیں یہاں پہ وقفہ کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس وقت پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب، سینئر رہنما تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں. خوش آمدید کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کو. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، تحریک انصاف اور حکومتی رابطوں کے بارے میں، یعنی بیک ڈور ڈپلومیسی کی بات ہو رہی ہے، کچھ معاملات چل رہے ہیں، کیا آپ اس کی تصدیق کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاکا نعبد و یاکا نستعین. دیکھیں جی، ایک بات یاد رکھیں، بیک ڈور ڈپلومیسی کبھی ختم نہیں ہوتی، لیکن وہ فارمل تب ہوتی ہے جب وہاں پہ کسی جگہ پہ ایگریمنٹ ہو جائے. یہ ان پرنسپل یہ ہوتا ہے. یہ یاد رکھیں کہ پاکستان میں اس وقت ایز آف ناؤ 80% سے 90% لوگ وہ ہیں جو پرو پی ٹی آئی ہیں. اس وقت پاکستان کے اندر جو حکومت ہے یا جو پاور ہے وہ 10% کی مائنورٹی کے پاس ہے، یا بہت زیادہ تیر مار لیا تو 20% کی مائنورٹی کے پاس ہے. اور وہ 80% پہ، تو آئی ایم شور اس 80% میں اچھے امپورٹنٹ لوگ بھی ہوں گے اور عام آدمی بھی ہوگا. عوام کی طاقت ہے عمران خان کے پاس، تبھی آپ کا کوئی پروگرام بغیر عمران خان کے ڈسکشن کے سٹارٹ نہیں ہوتا اور بغیر عمران خان کے ڈسکشن کے ختم نہیں ہوتا. پاکستان میں جتنے چینلز ہیں وہ نہ چاہتے بھی اسی کے بارے میں ڈسکشنز کرتے ہیں، اسی کے بارے میں کرتے ہیں. ان کو کہا جاتا ہے کہ نہیں بولنا اس کے بارے میں، لیکن اس کے بغیر کسی کے پاس کوئی ٹاپک نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، دیکھیں ہمارا مقصد پوچھنے کا یہ ہے کہ اگر رابطے ہو رہے ہیں بیک ڈور، اس کا آپ کے کل سیکرٹری اطلاعات نے بھی اس کی کنفرمیشن دی کہ رابطے کبھی ختم نہیں ہوتے، آپ والی بات کی گئی، لیکن ہو کس سے رہے ہیں اور کون کر رہا ہے، یہ میٹر کرتا ہے. دیکھیں مجھے اس کا ابھی نہیں معلوم کہ کون کس سے ہو رہے، کون کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا ہے، لیکن آئی ایم شیور، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں رابطے جو انفارمل رابطے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ چل رہے ہوتے ہیں. کیا لیٹس سے کیا اس میں میں ایز اے پی ٹی آئی کا بندہ ڈائریکٹلی ایز گورنمنٹ یا اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی آپ انہیں کہہ دیں، یا ان کو آپس میں بریکٹ کر لیں، اسٹیبلشمنٹ کی بریکٹ کے اندر گورنمنٹ ڈال کے کر لیں، تو جو بھی سب بریکٹس ہوتی ہے اس میں ڈال کے کر لیں، کیا اس میں وہ ان کے ساتھ کوئی ڈائریکٹلی بات ہو رہی ہے؟ پروبیبلی نہیں. کیا انڈائریکٹلی بات ہو رہی ہے؟ جیسے لیٹس سے آپ میرے لیے بات کر رہے ہیں کسی اور سے اور وہ آپ کے ساتھ کر رہے ہیں، تو دیر از سم ون ان بٹوین. آئی ایم شیور کوئی نہ کوئی ہو رہا ہوگا، یا کہیں نہ کہیں ہو رہا ہوگا، یہ چیزیں ہو رہی ہوں گی. لیکن اس کو کیا فارملائز کی بات ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ایز آف سچ کوئی ایسی بات ہوگی. اوکے، تو آپ کے خیال میں کوئی، آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی باضابطہ اس طرح کی باتیں نہیں ہو رہی، انڈائریکٹلی ہو سکتی ہیں، یہ آپ کا کہنے کا مطلب ہے؟ پروبیبلی یس. اوکے، لیکن خان صاحب سے ملاقاتوں کا بڑا شور تھا کہ ان کو پھر تنہائی کا شکار کیا جا رہا ہے، ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی. ابھی چیف جسٹس سے جو وفد ملا ہے آپ کا،
اس کے اندر تو یہ کہا گیا ہے کہ باضابطہ ان سے پرمیشن لی گئی ہے، تو باضابطہ پرمیشن دی کس نے جب ان سے رابطہ ہی نہیں ہے؟ تو دیکھیں اس طرح ہے کہ عمران خان کے کیسز چل رہے ہوتے ہیں کورٹ میں، اور بہت سارے ہمارے وکلا ہیں جو پارٹی میں بھی ہیں، کچھ نان پارٹی وکلا ہیں، کچھ پارٹی والے وکلا ہیں. جب وہ جاتے ہیں تو آئی ایم شیور وہ باقی باتیں بھی ڈسکس کر لیتے ہوں گے. لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ جو پولیٹیکل جو لوگ ہیں ان کو پراپر طریقے سے اجازت نہیں ملتی کہ میں بات کر لوں. دیکھیں لیٹس سے آپ کا پروگرام ہوتا ہے 1 گھنٹے کا، آپ کے ہر پروگرام کے آخر میں ایک تشنگی رہ جاتی ہے، بات پوری نہیں ہوتی. اچھا یہی ٹائم یہی چیز ہم ریوائنڈ کر کے کر لیں تو جب میاں نواز شریف صاحب جیل میں تھے، اب یہ زبیر خان صاحب کہہ رہے ہیں جو ان کے ساتھ ہوتے تھے اس وقت پی ایم ایل این میں، وہ کہتے ہیں کہ صبح 9:30 سے لے کے 2:30 بجے تک جو ان کی مین لیڈرشپ ہے، دیٹ مینز جو سیکنڈ ٹیئر ہے، جو اس وقت پارٹی کے اوپر جن کا گرفت ہے، وہ یہ سارا ٹائم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے تھے. 2:30 بجے کے بعد جو لنچ بریک ان کا ہوتا تھا، اس کے بعد پھر ان کے عام ورکرز جا کے ان سے 10-10 15-15 20-20 25-25 کے ٹولیوں میں جا کے ان سے ملتے تھے. آج آپ پاکستان تحریک انصاف کے جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، جب وہ جاتی ہے 15 منٹ بعد 20 منٹ بعد وہاں پہ آ کے وہ شروع کر جاتے ہیں کہ جی بھائی ملاقات کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. مطلب آپ بتانا کیا چاہ رہے ہو؟ مطلب آپ کے خیال میں مکمل بات کا ٹائم نہیں دیا جاتا جس کی بار بار کمپلینٹ کی جاتی ہے. اچھا دوسرا یہ بتائیں کہ ایک فروٹفل ڈسکشن نہیں ہوتی ہے، اٹ بیکمز اے ویسٹ آف ٹائم. آپ کرنا کیا چاہتے ہو؟ مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ آپ لوگ اگر دیکھیں اگر ہم نے اس ملک کو بچانا ہے، ہماری نیت بچانے کی ہے، تو پھر میں اپنے اوپوننٹ کو، اگر میری نیت ہے کہ یار یہ میچ صحیح طریقے سے ہو جائے، تو میں اپنے اوپوننٹ کو ٹائم دوں گا کہ وہ اپنے آپ کو کم از کم اس قابل کر لے کہ اس کی جو ٹیمیں شیمیں آ کے وہ کر لے تاکہ کوئی بات ہو. لیکن اگر میرا یہ ہے کہ نہیں میں نے اوپوننٹ کو میچ میں آنے ہی نہیں دینا، تو ان کے بندوں کو میں باہر روک لوں گا، اسٹیڈیم میں آنے ہی نہیں دوں گا. وہ جب آ کے کہیں گے جی بندے کیا ہیں، وہ تو اندر ہی نہیں آئے، جی آپ ڈسکوالیفائی ہو گئے، فلانا ہو گئے. یہ طریقے ہوتے ہیں غلط کام کے بھی، اور یہ طریقے ہوتے ہیں صحیح کام کے بھی. اگر آپ نے صحیح کام کرنا ہے تو اس کے غلط طریقے نہ کریں، اور اگر آپ نے صحیح طریقہ ہی کرنا ہے تو اس کا صحیح طریقہ بھی، اور غلط کام کا بھی صحیح طریقہ ہے، ٹھیک اور غلط کام کا طریقہ بھی ہے. ڈاکٹر صاحب اس میں یہ بھی آ رہا ہے کہ آپ کی جو تنظیمی ڈھانچہ ہے وہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، کمزور ترین ہوتا جا رہا ہے. اس کی وجہ باہمی اختلافات ہیں. علی امین گنڈاپور اور اگر آپ دیکھیں جنید اکبر صاحب، ان کے جو وہاں پہ ایسے ان کو صدارت کا عہدہ دے دیا گیا. اس کے بعد چودھری فواد صاحب کا اور ہم نے جو شعیب شاہین صاحب کا آپس میں جو معاملہ دیکھا. اس کے علاوہ شیخ افضل مروت کی بات کی جائے، اندازہ یہ ہے کہ کے پی کے اندر بھی ایک گروپ برقرار ہے جو پرویز خٹک کے بھی خلاف کھڑا رہا اور ان کو بھی ٹف ٹائم دیتا رہا. ابھی بھی وہاں پہ ٹف ٹائم دینے کے لیے وہی گروپ کار فرما ہے. تو یہ کتنا نقصان دہ ہے آپ کی پارٹی کے لیے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، وہ جنرلی وہ بات کی جاتی ہے، ایک بات کی جاتی ہے کہ جو بیسٹ ڈکٹیٹرشپ سے ورسٹ ڈیموکریسی بہتر ہوتی ہے. اگر ہماری بہت پہلے تو ہماری ویک وہ جو تنظیم ہے وہ ویک نہیں ہے، اچھی خاصی سٹرونگ ہے. ہاں اس میں ڈفرنس آف اوپینین اپنی جگہ پر ہوگا، لیکن وہ ہے سٹرونگ. لیکن ہمارے اندر ایک تنظیم ہے، ہمارے اندر ایک جو فیملی اورینٹڈ یا الیکٹیبل اورینٹڈ جو تنظیم ہے نا، کہ بھئی میں اگر یہ حلقہ ہے میرا ہے تو میرے بعد میرے بیٹے کا ہوگا، اس کے بعد اس کے بیٹے کا، اس کے بعد اس کے بعد. تو وہ جو فیملی سیاست ہے اور پارٹی کے اندر جو تنظیم ہے، کہ مطلب یہ کہ اگر میرے اندر زرداریوں کا خون نہیں ہے، میرے اندر شریفوں کا خون نہیں ہے، تو میں الٹا لٹک جاؤں، میں اوپر نہیں جا سکتا. اور نہیں تو وہی کام کرنا پڑے گا جس کا مریم نواز نے ہم سب کو اشارہ دیا تھا کہ ان کو پتہ ہے کہ پاور میں آنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. انہوں نے کہا تھا کہ ہاتھ جوڑنا چاہیے، معافی مانگنی چاہیے اور بوٹ پالش کرنا چاہیے. یہی کام وہ لوگ کرتے آ رہے ہیں، یہی کام میں وہ ایکسپرٹ ہیں. اس کے علاوہ ایک اور کام ہے جس میں وہ ایکسپرٹ ہیں، وہ ہے ویڈیوز اپنے پاس رکھنا اور لوگوں کو بلیک میل کرنا. یہ انہوں نے کہا تھا کہ توبہ توبہ میرے پاس ایسی ایسی ویڈیوز ہیں. ٹھیک ہے کسے فاری نہیں، چلیں اس کو تو ہم ماضی میں جو تحریر جو انہوں نے کی. جس کام میں وہ ایکسپرٹ نہیں ہے وہ ہے کہ آپ ایک
ऐसा रंग लगा लो सड़कों के ऊपर कि जो कम से कम जाए ना। मुझे कुछ और सवालात के जवाब भी लेने। ग्रैंड अलायंस के लिए राब्ते हो रहे हैं लेकिन अभी तक तात्तुल का शिकार है, क्यों? क्या कंडीशंस हैं मौलाना साहब के साथ? किन कंडीशंस के साथ आप लोग इलाक करेंगे या उनको अपने उसके साथ मिला के लेकर आएंगे? देखिए, इससे मैं आपको एक जनरल प्रिंसिपल बता देता हूं। जब आप इल्हाक करते हैं उसके अंदर हमेशा बराबरी होनी चाहिए। अगर बराबरी नहीं होगी एट योर स्ट्रेंथ तो फिर बात नहीं होगी। जहां तक रही बात यह कि मौलाना को हमसे तहफ़्फ़ुज़ात है, हमें मौलाना साहब से तहफ़्फ़ुज़ात है। अगर लोग कहते हैं कि हमने मौलाना साहब को बुरा भला कहा है तो मौलाना साहब ने भी हमें कोई मीठी मीठी बातें कभी नहीं की। ठीक, उन्होंने भी हमको बड़ी सख्त बातें आड़े की हाथ ही लिया जी, बिल्कुल, हमेशा आड़े हाथ लिया। लेकिन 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 जब आप एक एक इशू के ऊपर इकट्ठे हो जाते हैं, हम वी आर नॉट लाइक पॉलिटिकल पार्टीज के हम लोग इकट्ठे मिलके चले, लेकिन एक इशू ऐसा है जिसको हम कहते हैं फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। वो फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के ऊपर हम लोग इकट्ठे होकर आ रहे हैं। अब अगर इसके लिए हमें थोड़ा सा अलायंस को बढ़ाना पड़ा, अगर हम इसके अंदर बाकी करें, मेरी नजर में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, JUI, GDA और ये बाकी कौम परस्त जो बलूचिस्तान की पार्टियां हैं वो ये इकट्ठी हो जाएं तो हम लोग KP से इन सारी पार्टियों को, ये जो छोटी मोटी है ना, इन सारियों को राउट आउट कर सकते हैं। 25 सीटें मेरे लिहाज से आप 19 सीटें 18 सीटें JUI को दे दें और आप अपनी जो 5-6 मेन लोग हैं जिनको लाना चाहते हैं उनको ले आएं। उसके अलावा आप सिंध में GDA को कर लें, स्ट्रॉन्ग कर दे, GDA के साथ इंटीरियर सिंध कर लें। कराची आपको पता है ऑलरेडी PTI के साथ है, उसमें JUI को भी शामिल कर ले, उसमें कुछ और कर ले, या आप कर सकते हैं। आप इनको अच्छा खासा, प्रॉब्लम मैं ये नहीं कहूंगा कि आप पीपल्स पार्टी को राउट आउट कर सकते हैं, लेकिन आप उनको एक सिग्निफिकेंट उनको डेंट डाल सकते कोई हैं। बड़ी तहरीक तो नहीं शुरू कर रहे हैं? कुछ सुनने में ही आ रहा है कि ईद के बाद कुछ प्लान है, तो लगता है आप लोगों को सबके साथ मिलके? मेरे ख्याल में ये प्लान्स ईद के, देखिए ईद के बाद अब कितने अरसे बाद इसकी बात होती है कि डिस्कशंस कहां तक पहुंचती है, क्या चीजें हो जाती हैं। अच्छा, दूसरे पंजाब में ऑलरेडी इनकी 17 सीटें हैं, उन 17 सीटों को भी हम अच्छा खासा डेंट डाल सकते हैं। तो ये सारी चीजें अगर देखा जाए तो टेक्निकली स्पीकिंग हम लोग ना सिर्फ अर्ली इलेक्शंस के लिए ये सारी पार्टीज मिलके जा सकती है इसमें। अच्छा, इसमें अगर आपको मुझसे प्रॉब्लम है कि यार हुमायूं बहुत सख्त बातें करता है और लताड़ देता है या जो भी कर देता है, तो ठीक है, हमारे पास बड़े सॉफ्ट स्पोकन पीपल है जिनको हमने आगे किया हुआ है। शायद खाकान अब्बासी साहब हैं, मौलाना फजल रहमान साहब हैं, इन लोगों को हम आगे लाके, GDA से हैं उनको हम, अब्बासी साहब हैं, उन सबको हम आगे लाके कर सकते हैं, क्योंकि आपको हमसे डर लगता है, चलो हम पीछे हो जाते हैं। तो वो सारी चीजें, ये पॉलिटिकल रियलिटीज हैं। ठीक हो गया, इसके ये मतलब है हम लोग उनके साथ आइडियोलॉजिकली एक साथ हैं, लेकिन हम इसको पॉलिटिकल एक वो कर सकते हैं और मेरे किया जा सकता है। मतलब ऐसा है कि डूएबल चीजें। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ रहे, अपना कीमती वक्त आपने हमें दिया। नाज़रीन, हम प्रोग्राम के अगले हिस्से की जाने बढ़ेंगे, हम लेते हैं वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा पे खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम न्यूज़ 1 टुनाइट में। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे हमारी वकला बरादरी और वकला की तहरीक की बात हो रही थी 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से, फिर जजेस की सीनियरिटी के हवाले से बात हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस वो चैलेंज किया है उन्होंने इसको सुप्रीम कोर्ट में, जो कुछ ट्रांसफ़र पोस्टिंग के बाद चीज़ें आई सामने। इसके साथ साथ हम बात करेंगे अदलिया की इस्लाहात कितनी ज़रूरी हैं, जो असल काम है उस पर वकला बेंच और बार मिल के कितना काम कर सकते हैं। बार इलेक्शन जो हुए उसमें जो नताइज है, क्या यहाँ पर भी सियासत सामने आ रही है? इन तमाम चीज़ों को हम देखेंगे। अपोजिशन से और हुकूमत से मुलाकातें, कुछ बैन अल-अक़वामी मालियाती फ़ंड के इदारे के सरबराह से या उनके नुमाइंदों से मुलाकातें चीफ जस्टिस को करनी चाहिए थी कि नहीं, क्योंकि माजी में ऐसा नहीं देखा गया। इस हवाले से बात करने के लिए हमने दावत दी है। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी नईम अली गुजर साहब, सदर इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन। खुश आमदीद कहते हैं जी, थैंक यू वेरी मच। नईम साहब, ये अदलिया की इस्लाहात हमने देखा इफ्तिखार चौधरी के हवाले से जो तहरीक चली, वकला तहरीक थी, बहुत बड़ी तहरीक थी, तमाम सियासी जमातें, वकला बार, सारे उसके पीछे जो फोर्सेस थी, चलें उसको भी देखा जा सकता है। जो टारगेट था जिसके लिए उनको बहाल किया गया था वो पूरा नहीं हुआ, अदालती इस्लाहात नहीं हुई। उसके बाद जितने चीफ जस्टिस आए, जितने भी माहौल बना, हमने देखा कोई इस्लाहात इस तरह की नहीं नज़र आई। आप समझते हैं कि सबसे पहले इस्लाहात की तरफ फोकस करना चाहिए, सियासत बाद में होनी चाहिए? जो जजेस के दरमियान इख्तलाफात हम देख रहे हैं उसको देखते हुए मैं बात कर रहा हूँ। आसिम भाई, बड़ी ज़बरदस्त आपने बात किया। देखें, इस्लाहात जब तक आपके
عدل میں نہیں ہوں گی تو آپ لوگوں کو انصاف کیسے پرووائڈ کر سکیں گے؟ دیکھیں لوگ عدالتوں کا دروازہ اسی لیے کھٹکھٹاتے ہیں کہ وہ انصاف کے اصول کے لیے آتے ہیں، لیکن جب آپ کی عدالتیں ہی سیاسی بنیادوں پر رہیں گی، سیاسی اصلاحات کی بجائے عدالتی اصلاحات کی بجائے سیاسی اصلاحات کی طرف ان کا زیادہ دھیان ہوگا، تو آپ دیکھیں نا سپریم کورٹ کے اندر فار دی لاسٹ 5 to 10 ایئرس آپ کیسز اٹھا کے گڈ دیکھیے، ٹو سی یو چلتا ہے یا پھر آپ کی ملاقاتوں کا جس طرح ابھی ہم دیکھنے سلسلہ ہو جاتا ہے، ججز تو فیصلہ کرتے ہیں، ججز بولتے نہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے، وہ تو بات میں آپ کی بالکل آپ نے درست فرمایا کہ ججز اسپیکس تھرو دیئر ججمنٹ سے، تو بڑا مشہور مقولہ ہے، لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ 5 to 10 ایئرس سے آپ کی عدالتوں کے اندر آپ کی جو سپریم کورٹ کے اندر پٹیشنز فائل ہوتی ہیں، آپ یقین مانیے میں خود ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان ہوں، 2-3 سال آپ کی پٹیشنز فکس ہی نہیں ہوتی، لیکن جب جو ہی ایک سیاسی کیس ہوگا تو وہ ایک ہفتے کے اندر یا 10 یا 15 دن کے اندر وہ کیس فکس ہو جاتا ہے۔ جہاں تک کہ آپ نے عدالتی موومنٹ کی بات کی، افتخار چودھری صاحب کی موومنٹ کی بات کی، اس وقت بھی ایک عدالتی اصلاحات کا بل آیا تھا، لیکن اس وقت بھی یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ کس طریقے سے غریب عوام کو آپ نے انصاف پرووائڈ کرنا ہے، کس طریقے سے کیسز کا فیصلہ جلدی اور کرنا ہے۔ کوڈ آف کنڈکٹ کیا ہونا چاہیے؟ جی ڈیفینیٹلی اب دیکھیں جہاں پر ہائی کورٹ کے ججز کی اپوائنٹمنٹ ہی پولیٹیکل بیس کے اوپر ہوگی، جہاں پر ایک سیاسی جماعت اپنا نام دے گی، دوسری سیاسی جماعت اپنا نام دے گی، تیسری سیاسی جماعت اپنا نام دے گی، تو معذرت کے ساتھ انصاف کا بالکل بھی حصول ممکن نہیں ہو سکے گا، وہ پولیٹیکل بنیادوں پر فیصلے ہوں گے۔ کیا میرٹ پہ لوگ نہیں آئیں گے؟ اس کی دیکھیں وجہ یہ ماضی میں جب ہم نے دیکھا تو بہت بڑے نام تھے، دیکھیں نا AR کالینیس کا نام دیکھیں، بھگوان داس کا نام دیکھیں، رمدے صاحب کو دیکھ لیں، رمدے، بڑے بڑے نام آئے، کیا وہ ایک میرٹ کے اوپر آئے تھے، سردار اسلم صاحب کا نام دیکھ لیں، یہ نام بڑے بڑے میرٹ کے اوپر آیا کرتے تھے، لیکن اس کے بعد جو ہی اصلاحات کے نام پر جب پولیٹیکل پارٹیز کی انوالومنٹ شروع ہو گئی تو بڑے نام آنا بند ہو گئے، اور آپ یقین مانیے اس وقت میں آپ کو بتاؤں جو اچھے وکیل ہیں، جو اچھی پریکٹس کرتے ہیں، آپ یقین مانے وہ ججز بننے سے کتراتے ہیں، ان کا نام جاتا ہے وہ ریفیوز کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں بننا بہت سے وکیلوں کو آفر ہوئی تھی، ہمیں پتہ چلا تھا، انہوں نے ریفیوز کیا تھا۔ بات یہ ہے کہ دیکھیں نا جو ججز بنتے ہیں شاید ان کا ایک اپنا معیار ہوتا ہے سلیکٹ کرنے کا، لیکن جو اچھے وکیل ہیں وہ اس طرف آنا بند ہو گئے۔ اس کا ریزنز کیا ہے؟ اس کا ریزن یہی ہے کہ دیکھیں سوشل میڈیا کے دور آپ کے ہاتھ میں ایک موبائل ہے، ایک منٹ کے اندر جب آپ نے قانون اور آئین سے ہٹ کر فیصلہ کیا، جب ایک موبائل کے اندر ایک چیز موجود ہے تو آپ کو 10 منٹ کے اندر تو پورا قانون پتہ لگ ہو جاتے ہیں یا کر لیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جی ایک اور رول ہے کہ جی آپ اپنے کیس چھوڑ دیتے ہیں، اس کی ریزن یہ ہے کہ نوئنگ اینی تھنگ، یعنی کہ شاید آپ واقف ہوں بندے سے یا کسی تھرو اور وجہ سے۔ افتخار چودھری صاحب نے اپنے بیٹے کا کیس سنا تھا جبکہ ان کو کہا گیا تھا کہ جی آپ چھوڑ دیں، یہ کوئی لا تو نہیں ہے، یہ ایک پریسیڈنٹ سا بنا ہوا ہے، تو آپ کسی کو مطلب آپ جانتے ہیں کسی تھرو، لیکن آپ کہہ دیں کہ یار میں آپ کا کیس نہیں سن سکتا یا عدالت میں آپ اناؤنس کر دیں کیونکہ میں آپ کو جانتا ہوں، تو یہ کون سا پریسیڈنٹ ہے؟ اچھا پریسیڈنٹ نہیں، اس کا ایک ریزن ہے، اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ جج صاحب دیکھیں نا آپ نے عدل کے مطابق چلنا ہے، دیکھیں نا جج کی بات بھی بلائنڈ ہوتا ہے، وہ اس کے لیے انصاف برابر ہے، وہ اس وجہ سے کہتا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے میرٹ پر بھی آپ کوئی بھی ہو جائے، مثال کے طور پر میں عدالت میں پیش ہوں، میرا جج صاحب سے تعلق ہے، میں کلیئرٹی پہ کرتا ہوں، میرا جج صاحب سے تعلق ہے اور جج صاحب مجھے جانتے ہیں کہ جناب اوکے میرا نعیم گجر سے بہت اچھا تعلق ہے، بے شک میں نے ان کو کوئی سفارش نہ کی، لیکن ان کے فرسٹ آف آل ذہن میں آئے گا کہ اچھا اوکے یار ایسا نہ ہو کہ چونکہ سر میں آپ کو جانتا ہوں، میرے والد صاحب کو جانتے ہیں یا وہ کسی کو بھی جانتے ہیں، تو وہ فوراً ان کا پہلے بات یہ ہوگی کہ یار کیونکہ ایسا نہ ہو کہ اگر ریلیف بنتا بھی ہے اور میں دوں بھی، کل ایسے بات آتی ہے کہ جناب نعیم گجر چونکہ عدالت پہ پیش ہوا اس کو ریلیف مل گیا، نمبر 1۔ نمبر 2 دیکھیں قانون کے اندر ایسی قدغن نہیں ہے، صرف ایک اخلاقی بنیاد کے اوپر اکثر ججز ایسا کرتے ہیں۔ آپ کے اس فیصلے سے کسی کو کتنا ڈیلے ہونے سے نقصان ہوگا، آپ کیس بھیجیں گے واپس جائے گا پھر لگے گا، انصاف کی فراہمی کو آپ رکاوٹ ڈال رہے ہیں، یہ بڑا ریلیونٹ سوال ہے، دیکھیں نا یہ بات ہے، لیکن اس کے لیے پھر بینچ کو یہ چاہیے کہ فوری طور پر چیف جسٹس صاحب کو جب ٹرانسفر کرتا ہے تو ساتھ ہی چیف جسٹس صاحب سے کہے کہ فوری طور پر اس کو نیکسٹ ویک یا 10 دن بعد یا 5 دن کے بعد کسی اور بینچ کے سامنے فکس کریں، لیکن ایک طریقہ کار ہے، لیکن یہ اتنا سنیل والی بات ہے نا، ریس کے اندر کے جو سنیل نیل والا چال چل رہے ہوتے ہیں، تو ہمارے ملک میں ویسے انصاف کی فراہمی بہت تعطل کا شکار رہتی ہے۔ بار الیکشنز کے نتائج جو آئے ہیں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ جس طرح بھی ججز کی تقرری کی بات ہوئی تو وکلاء تو خود بھی ظاہر بات ہے ڈیوائیڈڈ ہے اور بارز بھی ڈیوائیڈڈ ہیں، سیاسی پولیٹیکل جو انوالومنٹ ہے وہ تو باہر کھل کے نظر آتی ہے۔ ابھی جو حالیہ جو نتائج کل کے آ رہے ہیں اور جو بارز کے الیکشن ہوئے، کیسے دیکھتے ہیں یہاں پہ پولیٹیکل انوالومنٹ ہے بہت زیادہ؟ دیکھیں بارس کے اندر کبھی بھی پولیٹیکل انوالومنٹ نہیں رہی، پولیٹیکل پارٹیز کے ووٹران ضرور موجود ہوتے ہیں، جیسے میرا تعلق ایک پولیٹیکل پارٹی سے ہے، میرے سیکرٹری کا تعلق کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے ہے، میرے وائس پریزیڈنٹ کا تعلق یا میرے جوائنٹ سیکرٹری کا تعلق کسی اور پارٹیز کے اندر، وکلا ان پولیٹیکل پارٹیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، لیکن
गुज़श्ता 2-3 सालों से देखा जा रहा है कि पोलिटिकल पार्टीज़ की इन्वॉल्वमेंट दिन ब दिन बार्स इलेक्शन में बढ़ती जा रही हैं, लेकिन जिसको मैं अच्छा नहीं समझता। देखिए जी जी नंबर वन नहीं नो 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 नॉट एट ऑल, बिल्कुल फंड्स की फराहमी ऐसे नहीं है। देखिए फंड्स हर मैं बार का जॉइंट सेक्रेटरी भी रहा सर, मैं बार का जनरल सेक्रेटरी भी रहा, मैं एक इलाके से नाजिम भी रहा, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त सिटिंग प्रेसिडेंट भी हूँ, मैंने ज़ीरो स्टार्टर बंदा हूँ। मैं फ़ंड की बिल्कुल ऐसी फराहमी की बात नहीं होती, ना कोई फ़ंड रोक सकता है। वो आपकी बार का फ़ंड है, कोई भी गवर्नमेंट हो वो देने की पाबंद है और उसने देना है उस बार के अंदर। ऐसा नहीं है कि वकला या कोई भी बार एसोसिएशन जाके किसी भी हुकूमत वक्त से जाके भीख मांगती है। अब देखिए जहाँ तक पॉलिटिकल पार्टीज की इन्वॉल्वमेंट है, वजह क्या है? एक आम तासुर है जो मैंने सवाल आपसे देखिए मेरा एक हुकूमती जब आप किसी से फेवर ले रहे हैं या कोई आपको फेवर दे रहा है या फंड दे रहा है, चाहे बार के नाम पे दे रहा है, तो ऑटोमेटिकली ये तस्वुर किया जाता है कि ये उनकी तरफ झुकाव का शिकार होगी। देखिए मैं बताऊं, मेरा एक हुकूमती पार्टी से ताल्लुक है, लेकिन जिस दिन मैं बार का प्रेसिडेंट बना, मैं किसी भी हुकूमती पार्टी का सदर नहीं हूं। मैं सिर्फ इस्लामाबाद बार एसोसिएशन का सदर हूं। मैंने वही फैसले करने हैं जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के मेंबर कहेंगे। मैं वही फैसले करूंगा जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन की जनरल बॉडी के इजलास में डिसाइड होगा। मैं वही फैसला करूंगा जो मेरी कैबिनेट फैसला करेगी। नईम गुजर का बतौर सियासी पार्टी कारकुन कोई फैसला नहीं होगा और मैं कई मरतबा अपनी पार्टी के खिलाफ मीडिया के ऊपर आके बोल रहा हूँ और मुख्तलिफ चैनल्स में आके बोलता हूँ। जो बात सही है हम उसको अप्रिशिएट करते हैं सर। जजिस का अपनी सीनियरिटी का सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज करना, हमने देखा था कि जब फारूक अख्तर साहब थे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद के, तो उन्होंने कोड ऑफ कंडक्ट की भी बात की थी जब पहले उनके 4-5 जजेस ने या 6 जजेस ने खतूत लिखे थे। क्या देखते हैं कि इसको सुप्रीम कोर्ट को किस एंगल में, या इसको एज अ केस लेना चाहिए या फिर इसके ऊपर कोड ऑफ कंडक्ट की भी बात हो सकती है? देखिए आसिम भाई, बात यह है कि मेरी थोड़ी सी राय डिफरेंट है। राय इस वजह से डिफरेंस है, देखिए जजिस जब अपना केस, आप इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के केस की यकीनन बात कर रहे होंगे, देखिए अपना केस लेकर गए, उनके पास इसके अलावा कुछ आ रहा था ही नहीं, इसके अलावा उनके पास कोई ऐसा लॉ है ही नहीं है। देखिए वो भी अग्रीव्ड है। इसके ऊपर इस्लामाबाद बार एसोसिएशन काफ़ी अरसे से एहतजाज करती रही है, जिस पर हमने कन्वेंशन इस्लामाबाद के अंदर आल पाकिस्तान का बुलवाया, जिसके अंदर इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट तो नहीं, आपकी तमाम बार्स एक पेज पे नहीं है। आपने देखा है कि अगर आप तहरीक या कोई मूवमेंट शुरू कर रहे हैं, अभी पिछले दिनों आप लोगों ने मुजाहरा भी किया, उसमें बार्स डिवाइडेड थी। ऐसे ही है, आपने ये देखा, क्योंकि पहले हमने देखा था कि यकजा होकर वकला जो थे वो इसके ऊपर जब तहरीक चलाते थे उसका असर, बहुत ज़्यादा असर देखने में आता था। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। देखिए जैसे मैंने, आपने बड़ा रेलिवेंट क्वेश्चन किया जिसमें मैंने अप्रिशिएट किया, आपको बड़ा ज़बरदस्त सवाल था। बार के अंदर हमेशा इन्वॉल्वमेंट रही है और बढ़ती जा रही है पोलिटिकल पार्टीज़ की। रीज़न क्या है? लेकिन देखिए बार हमेशा एक पेज पर रही है। जहाँ तक इस्लामाबाद बार की बात है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मैटर था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, डिस्ट्रिक्ट बार ने इसको एजिटेट किया। एजिटेट ये किया कि जनाब अगर बाहर से आप जजेस लेकर आ रहे हैं, आप हमारे सिटिंग जजेस की सीनियरिटी को आप मुतासिर कर रहे हैं। और वही देखिए ना, खाली इसके अंदर सीनियरिटी मुतासिर नहीं हो रही। आप देखें कल आप किसी को भी जज को पाकिस्तान के किसी कोने से उठा के आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर लेंगे, तो इसकी ऑप्शन देता है सदर? बिल्कुल देता है, लेकिन आर्टिकल 200 तो देता है, लेकिन आर्टिकल 175 सब क्लास 3A क्या कहता है? आप उसकी कंपोजिशन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट इसको डिफाइन करेगी। दूसरा, चीफ जस्टिस का जो इस तरह मिलना है IMF के नुमाइंदों से, अपोजिशन, हुकूमत, और आपको लगता नहीं है कि जजिस को अपने फैसले करने चाहिए बजाय इसके कि ये मुलाकातें की जाएं? क्योंकि पहले हमने देखी नहीं ऐसी मुलाकातें। देखिए पहले बात है कि पहले मुलाकातें होती थी, लेकिन पहले मुलाकातें इस तरह मीडिया पर नहीं हुआ, डिस्कस नहीं हुआ करती थी। इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर की बात की, हमेशा मुलाकातें हुआ। कैसी बात है कि मुलाकातें, जस्टिस साकिब निसार प्रचार नहीं होता था यहाँ जी, जस्टिस साकिब निसार मुलाकातें करते रहे, बंदयाल साहब मुलाकातें करते रहे, काजी फैजीसा साहब मुलाकातें करते रहे। ये मुलाकातें कोई मायूब नहीं है। ये बार और हम देखें अक्सर बार के अंदर कहते हैं जैसे बार और बेंच गाड़ी के 2 पहिए होते हैं ना, इस तरह जजेस भी हाई कोर्ट क्यों, सुप्रीम कोर्ट क्यों, इनकी बैठना, मुलाकातें करना, जाना, चाय पीना एक मामूल की बात है। इनफॉर्मल मीटिंग्स होती होंगी, लेकिन इस तरह इत्मीनान के साथ हमने पहली मर्तबा। हाँ, इस पे है कि डेफिनेटली वो अग्रीव ने, आप कहते हैं कि उनकी, देखें ना बात ये है कि अब अपना मौक़िफ़ कहाँ लेकर जाएं। अब या तो सुप्रीम कोर्ट है या फिर उसके बाद अल्लाह ताला की अदालत रह गई है उनके पास। बहुत बहुत शुक्रिया नईम गुजर साहब। पाकिस्तान की बेहतरी और पाकिस्तान के वसीतर मफाद की खातिर और पाकिस्तान की बका की खातिर सब इदारों को, सब सेगमेंट्स को, या फिर तमाम जिसे कहते हैं कि शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को पाकिस्तान के बारे में सोचकर और पाकिस्तान के लिए सोचकर आगे बढ़ना होगा। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।